बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अनवार रमज़ान की इस खुसूसी इफ्तार ट्रांसमिशन में एक बार फिर आपको K21 न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से खुशामदीद कहती हूँ। वक्फे पे थे जी, वक्फे के बाद वापस आ गए हैं और मेहमान, जैसे कि आपको पता है कि हमारे पास सिलसिला जारी होता है और आज बड़े एक और ख़ास मेहमान जी, जिनको आप मेरे साथ मुख्तलिफ प्रोग्रामों में और वैसे भी TV टॉक शोज़ में देखते हैं जी। बड़े ही तुंदो तेज़ जुमलों के साथ और तुंदो तेज़ लहजे के साथ आप उनको देख रहे होते हैं, लेकिन आज अब हम पूछेंगे रमज़ान के महीने में किस तरह से क्या रूटीन है, क्या नहीं है। मेंबर कौमी असम्बली हैं जी और सीनियर रहनुमा हैं, मरकज़ी रहनुमा हैं MQM पाकिस्तान के, और आज इस हमारी ट्रांसमिशन में हिस्सा बनने के लिए आए हैं डिप्टी इकबाल साहब हैं। आपको खुशामदीद कहती हूँ। बहुत शुक्रिया इकबाल भाई, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है। आप रमज़ान के आपको बहुत बहुत मुबारक। बहुत बहुत मुबारक हो, आपको भी रमज़ान की मुबारक। सेशन चल रहा है? सेशन खत्म हो गया पिछले जुम्मे को। रमज़ानों में भी आप लोग सुन रहे हैं लड़ाई झगड़े कर रहे हैं? नहीं, बहुत देखिए, वहाँ पे मसला ये है कि शैतान का तो काम ही यही है। अब इंसान का काम है, शैतान का काम है, मगर इंसान का काम ये है कि उसको कैसे काबू करे। अब उसके नफ्स के ऊपर वो है ना कि किस तरीके से उसको काबू रखे। कितनी लड़ाई झगड़ा हुआ है वहाँ कौमी असेंबली के अंदर रमजान में? ये रमजान में मेरा ख्याल है कि ये कुछ अल्लाह ने एक हिदायत दे दी, शायद थोड़ा सा रमजान का वो आ गया कि एहतराम आ गया कि इतना। और इत्तेफाक की बात ये है कि रमजान में 2-3 ही सेशन हुए और ज्यादा नहीं हुआ। अगर ज्यादा होती तो फिर मेरा ख्याल है कुछ किसी को। अच्छा, ऐसा क्यों है वैसे कि आज तो मैं आपसे पूछ सकती हूँ ना सवाल, आज वैसे वाले नहीं पूछ रही जो पॉलिटिकल है, वैसे पूछ रहे हैं ऐसा क्यों है, लोग पूछ रहे होते हैं। आप लोग वैसे भी जिस भी हुकूमत के साथ हिस्सा बनते हैं उसके साथ वो हुकूमत की नालायकियों से आप लोगों को भी जो है बातें सुनने को पड़ती है। अब देखिए, मसला ये नहीं है कि मैं ये समझता हूँ कि ये मैंने ये चौथी दफा ये मेरा चौथी दफा है मैंने हूँ, मगर ये पहली असेंबली ऐसी है कि जिसमें मैंने और असेंबली ऐसे, हालांकि मैं हुकूमत का हूँ, जाहिर बात है उस पार्टी में हूँ, मगर जहाँ सच है तो सच है, जो गलत है तो गलत है, उसके ऊपर मेरा हमेशा से उसूल रहा है अपना ये। मगर इतने पिछले 3 टेन्योर में और ये चौथे में आज तक कोई ऐसी मुस्बत बातें वो नहीं हुई कि सिर्फ ये कि मैं समझता हूँ कि अभी पिछले दिनों जो ये एक हमारा बिल आया था उसके ऊपर एक थोड़ा सा कुछ ये कहनी चाहिए कि असेंबली का माहौल लगा के वाकई में हुई है। पहले भी था, पीपल्स पार्टी भी थी, नून भी थी, सभी चीज थी, सारी चीज, मगर उसमें कुछ थोड़ा सा एक दूसरे के जो बात होती थी सुननी भी होती थी, सुनते भी थे, सुनाते भी थे। अब यहाँ पे जरा सा वो ये हो जाता है कि अपने आप पे कंट्रोल जो है ना, जब तक वो नहीं होगा कि अगर कोई कह रहा है तो उसको बर्दाश्त करना पड़ता है, उसको सुनना पड़ता है। तो अगर आप वो माहौल लड़ाए तब उसको नेगेटिव उसमें ले जाएंगे, कोई बात कर रहा है तो आप उसको नेगेटिव जरूर लें, मगर उसको आप अपने दलाइल से उसको वो करें तो उसमें फर्क पड़ जाता है, सारी चीज सही फर्क पड़ जाता है। ठीक कह रहे हैं। अच्छा ये बताएं, मैं अपने सारे मेहमानों से पूछ रही हूँ जो यहाँ आ रहे हैं, पहला रोजा याद है आपने कब रखा था? पहला रोजा याद है, 6 या 7 साल की उम्र में। अभी क्या उम्र है इकबाल भाई? मेरी अभी 66 है। अच्छा माशाल्लाह, 67। अच्छा, और पहला रोजा कब रखा था? 6 साल में? 6 साल याद है? 6-7 साल में याद। अच्छा। बिल्कुल याद। हाँ, वो पहला रोजे का पहले रोजे का जो वो होता है ना, क्योंकि घर का माहौल ऐसा था कि सारे हमारे वाले साहब और वालदा हमारी सब जो है, सारे बहन भाई हमारे सब वो अक्सर वो होता था कि भाई बचपन में मैं समझता हूँ कि हर बच्चे के साथ होता है ये। नहीं, वैसे सब जितने मेहमान आ रहे हैं ना वो यहाँ के यही कह रहे हैं कि हमारे माँ बाप इतने दीनी थे और ये सब कुछ था, तो मुझे लगता है कि आप लोग खुद बिगड़ गए। पीछे से तो सही मामला चलता हुआ आ रहा था, लेकिन सारे जो है वो बाद में खुद बिगड़ गए, क्योंकि जो आ रहे वाकई यही बता रहे हैं कि हमारे घर का माहौल बड़ा मजहबी था, बड़ा इस्लामी था, माँ बाप बहुत डांट डपट करते थे, बहुत सख्तियां करते थे, तो इसका मतलब कि आप सब बिगड़ गए, आप सब वाली जनरेशन बिगड़ गई। देखिए, मैं उस दौर की बात अगर आप करेंगे ना, तो वो एक माहौल ही अलग था। उस वक्त माँ बाप क्या अपने उस्तादों का एहतराम होता था कि अगर कहीं उस्ताद को देख लिया तो अगर वो आ रहे हैं तो दूसरी गली से भाग जाते थे कि सामना ना हो जाए उनका। अब चीज जो है ना, क्योंकि उस वक्त माँ बाप तो एक सबसे बड़ी अपने भाइयों का, बड़े भाइयों का, दूसरों बहनों का इतना एहतराम होता था कि उनको देख के सारी चीजें। असल में अब हमारे यहाँ जो है ना अखलाकियात, और हम उस दायरे में अभी तक वो
आज हमारा बच्चा बाबा यार क्या है, तो ये उस वक्त अगर ये कह रहे तो मुंह पे जोर से चप्पड़ पड़ता था कि आपके मुंह अंदर दांत अंदर चप्पल भी आ रही होती थी, फ्लाइंग चप्पल देखें मैं वही तो ये सारी चीजें जो है कोशिश हम करते हैं कि इनको तो ये क्या वजह हम इनको बताते हैं कि बेटा अगर तुम्हारे दादा दादी और तुम्हारे और भाई जो है हमारे, तो मैं माशाल्लाह से हम 7 भाई थे, अभी हम 2 भाई हैं, तो बड़े भाई मेरे जो है सबसे हमने कि कभी जाके बैठो उनके पूछो उनसे सारी चीजें किस तरीके से हमने जिंदगी, आज तुम लोग आए, तुम लोग के अल्लाह का शुक्र है कि सब कुछ है, हमसे तो उस माहौल में पड़े, हम तो फख्र से कहते हैं हमने वो एक एक दिन का फाका भी देखा हमने, ऐसी बात नहीं है ऐसी कोई, क्योंकि जब तक इंसान के ऊपर खुद नहीं गुजरेगी ना तो वो दूसरे का एहसास नहीं करेगा। ये बात बहुत तो आज जो हमारा माशरा इस तरह से हो गया है ना कि अगर हम देखें कि जहाँ पे भूख अफलास ये है तो किसी को वो कहेगा यार मगर उसको यार इस तरीके से मत दो, उसको उस तरीके से दो कि ताकि आपको भी उस चीज का एक सुकून मिले कि यार मैंने किसी को कुछ चीज दी है तो इस नियत से नहीं दी कि यार ये भूखा था ये वो था ये, तो इस तरीके से कि आज हमारा माशरा जो है ना इसको थोड़ा सा हमने, और सारा आज आपके प्रोग्राम की तवज्जुह से मैं एक बात ये कहूंगा, अभी तो मैं बैठा हूँ क्योंकि लांडी कोरंगी मेरा हल्का भी है और पहले मेरा और दूसरे तब पूरा पाकिस्तानी हल्का होता है, मगर खुदारा वाटर बोर्ड वालों से मेरी 3 दिन पहले एमडी साहब से अभी हमारी मीटिंग प्रोग्राम में होके गए हैं वो पिछले हफ्ते, देखें मैं उनको कहूंगा खुदा के वास्ते रोजों का ख्याल कर ले, आपको बस कर दे यार मसला ये वाटर बोर्ड वाले बस कर दे, टैंकर माफिया जो है इनको लगाम दे दे, अवाम प्यासी भूखी मर रही है, मैं तो लड़ के मैं रोज आना मेरे आप दफ्तर में आप आए इफ्तार के बाद में जब मैं 8 बजे 9 बजे जब आप पहुंचता हूँ तो जमघटा लगा होता है, सही है। तो कम से कम इसमें मेरी इस आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से एमटी वाटर बोर्ड असद भाई से भी दरखास्त है कि जरा सा पानी का मसला जो है इसको देखें ताकि जहां से जो डिस्ट्रीब्यूशन है और जो आपका बल्क का जो सारी वो बैठे हुए, ठीक है यार बहुत कमा लिया बहुत खुदा के वास्ते आवाम का, तो अब थोड़ा सा आवाम को रमजान में पानी दे दो ताकि आखिरत अपनी संवारने की तरफ चले जाऊं, मैं तो ये कहूंगा इनके पास अगर इनके सुन ले तो बस चलें इकबाल भाई आपकी शिकायत उन तक पहुंच जाएगी, मैं भेजवा दूंगी। ऐसा मेरी शिकायत नहीं है, ये अवाम का हुआ है, हम भी हम तो रोजाना सुनते हैं 40 चीख पुकार ये गालियां भी सुन रहे होते हैं, सब कुछ सुन रहे होते हैं, आप तो अपने ठंडे कमरे में बैठे होते हो, आपको क्या पता है क्या होता है, हम तो ठीक है इकबाल भाई ठीक है। अच्छा गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, मैं अपने उलमाए कराम की तरफ भी बढ़ती हूँ और आज का मौजू भी इसी हवाले से जी हुकूक अल्लाह और हुकूकुल इबाद पे आज हम बात करेंगे, यानी कि अल्लाह के तरफ हम लोगों के किस तरह से हमने इबादतें रियाजतें करनी है, क्या हुकूक है अल्लाह के हम पर, और हुकूकुल इबाद यानी कि बंदों का बंदे पर क्या हक है और उसकी कितनी पकड़ है, जिस चीज़ को हम बहुत आसान समझते हैं शायद। मैं हमेशा कहती हूँ कि बिल्कुल बारीक लाइन का फ़र्क होता है, आप लाइन के इस पार या फिर उस पार, तो इस पार और उस पार का क्या मतलब है वो भी मैं भी मुफ्ती साहब आपको बताएंगे। मुफ्ती मोहम्मद ज़ाहिद हसन रिजवी साहब की तरफ आऊँगी। मुफ्ती साहब बहुत आज का मौजू इंतहाई अहमियत का हामिल है, आप सबसे पहले तो हुकूक अल्लाह और हुकूकुल इबाद की जो डेफिनेशन है वो मैं चाहूँगी कि एक लाइन में ब्रीफ कर दें ताकि लोगों को पता चले। वैसे तो हम बचपन से पढ़ते आते हैं, इस्लामी किताबों में, स्कूल में, कॉलेज में, यूनिवर्सिटीज़ में हमें पढ़ाया जाता है, लेकिन शायद वो सिर्फ हम पढ़ने की हद तक उसको रखते हैं, रट्टे लगाने की हद तक रखते हैं, उसका अमली ज़िंदगी में जो प्रैक्टिकली हमारे पास उस चीज़ की एग्जीक्यूशन है उसको हम नहीं समझ पाते। मुख्तसरन अर्ज़ ये है कि क़यामत के दिन का जो निफाज है वो क्यों है जी। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत के दिन जो अदालत लगनी है उसका निफाज ही हुकूकुल इबाद के लिए है, और दुनिया का सबसे अहम तरीन बंदा वो होता है जो जिसको मकाम शहादत मिल जाए, और शहीद वो होता है कि उसका खून का कतरा ज़मीन पर नहीं की तरह अल्लाह पहले उसकी जन्नत में दाखिला फरमा देता है। लेकिन उसके लिए भी जब क़यामत के दिन अल्लाह के यहाँ अदालत लगाई जाएगी तो वो शहीद जब अल्लाह के सामने खड़ा होगा तो अल्लाह तबारक व तआला ये इरशाद फरमाएगा कि ऐ शहीद तेरी बड़ी इज्जत है, तेरा बड़ा मकाम है, बड़ा रुतबा है, ये जन्नत मैंने तेरे हवाले की है, लेकिन जन्नत में जाने से पहले पहले हुकूकुल इबाद के अंदर जो तुमने हक तलफियाँ की थी उन बंदों के पास जाओ, जब वो बंदे तुम्हें माफ़ कर देंगे तो जन्नत में चले जाना।
تو ایک شہید، ایک غازی، ایک مجاہد سے بڑا تو کوئی نہیں ہو سکتا نا رتبے میں. تو جب ان کے لیے یہ فرمایا جا رہا ہے کہ قیامت کے دن جب تک وہ بندوں سے اپنے حقوق معاف نہیں کروا لیں گے، بندوں سے معافیا نہیں کروا لیں گے، جنت میں نہیں جا سکتے، وہاں پہ دروغ جنت روک دیں گے. اور اسی حوالے سے یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ یہ جو انسان ہے، انسان کے دو شعبے ہیں، ایک ہے حقوق اللہ، ایک ہے حقوق العباد. حقوق اللہ کے بارے میں جب قیامت کے دن پوچھا جائے گا تو انسان رونا دھونا مچائے گا کہ مالک مجھے معاف فرما دے. اللہ فرمائے گا اچھا میں نے تمہیں معاف کر دیا، لیکن جو بندوں کے حقوق میں تم نے حق تلفیاں کی تھی وہ تمہیں معاف نہیں ہیں. اور بندوں کے حقوق کے حق تلفیوں کا اگر دیکھا جائے تو قرآن کریم کی متعدد آیات ہیں اور احادیث کے اندر ہے. سب سے بڑی کتاب حدیث کی بخاری شریف ہے. اس کا پہلا باب ہے کتاب الایمان، یعنی ایمان کسے کہتے ہیں. اس کتاب الایمان بخاری شریف جلد 1 کتاب الایمان صفحہ 15 اور حدیث نمبر 10 میں یہ فرمایا گیا ہے کہ مومن کون ہوتا ہے. فرمایا من سلم المسلمون من لسان و یدی، مومن تو ہوتا ہی وہ ہے کہ جس کے اندر رحم دلی ہو، جس کے اندر شفقت ہو، جس کے ہاتھ زبان سے مسلمان محفوظ رہتے ہوں. اور اسی کتاب الایمان بخاری جلد 1 صفحہ نمبر 16 پہ یہ لکھا گیا ہے کہ اس وقت تک تو کوئی مومن ہو ہی نہیں سکتا کہ جب تک کہ یحب لنفسہ ما تحب لاخی، جب تک کہ اپنے بھائیوں کے لیے وہ چیز پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. اور اسی طرح ترمذی جلد 3 صفحہ نمبر 369 کی ایک حدیث پاک ہے، میرے آقا امام الانبیاء نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ بندہ ہم میں سے ہو ہی نہیں سکتا کہ جو چھوٹوں پر شفقت نہ کرتا ہو، بڑوں کی تعظیم نہ کرتا ہو، یتیموں مسکینوں کی مدد نہ کرتا ہو، اور امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے صلہ رحمی اور شفقت سے پیش نہ آتا ہو. تو یہ جو اسلام ہے، یہ قرآن ہے، اس نے تو آ کے مسئلہ ہی حل کر دیا ہے کہ ہم کتنے ہی نمازی، کتنے ہی حاجی بن جائیں تو اس وقت تک ہم جنت میں نہیں جا سکتے جب تک کہ حقوق العباد پر عمل نہیں ہوگا. ایک عورت کی بات میرے آقا کی بارگاہ میں پیش کی گئی کہ یا رسول اللہ بڑی نمازی ہے، پرہیزی ہے، روزے بھی رکھتی ہے، حج زکات سب کام کرتی ہے، لیکن اس کے ہمسائے اس سے تنگ ہیں. میرے آقا نے فرمایا ہی فی النار، وہ عورت جہنمی ہے. ایک اور عورت کی بات کی گئی یا رسول اللہ یہ صرف فرض پڑتی ہے لیکن یہ ہے کہ بندوں کے حقوق پورے کرتی ہے. حضور نے فرمایا ہی فی الجنہ، وہ جنت ہی ہے. تو جب حقوق کی بات ہوتی ہے ہم تو اس اسلام کی بات کرتے ہیں کہ جس اسلام کے اندر اگر کوئی طوائفہ عورت کتے کو پانی پلا دیتی ہے، بخاری شریف جلد 1 صفحہ 409 پہ موجود ہے کہ اس کو اللہ تبارک و تعالی جنت میں داخلہ عطا فرما سکتا ہے. تو اگر بندے بندوں پر رحم کریں گے اللہ کیوں نہیں رحم فرمائے گا. من لا یرحم لا ترحم، فرمایا جو رحم نہیں کرتا رحم نہیں کیا جاتا. بہت خوبصورت آپ نے بیان کیا مفتی صاحب. اور میں تو یہ سوچ کر حیران ہوتی ہوں کہ اگر آپ کسی کو تکلیف دیتے ہیں یا دکھ دیتے ہیں یا اس کو دکھ پہنچاتے ہیں کسی بھی لحاظ سے، یعنی کہ آپ اس کی برائی کر رہے ہیں یا آپ اس کو تنگ کر رہے ہیں، پریشان کر رہے ہیں، اپسیٹ کر رہے ہیں، اور وہ بندہ پھر جا کے پیچھے سے اللہ کو پکار کے اگر روئے اور آپ کی اس سے شکایت کر دی اللہ سے اور اس کی دل آزاری چونکہ اگر آپ نے کی ہے اور وہ آپ کی وجہ سے پریشان ہے یا آپ کی وجہ سے وہ کوئی اپنے آپ کو ہارم کر رہا ہے تو پھر آپ کہاں جائیں گے. مطلب میں تو یہ سوچ کے ایٹ ٹائم بہت مجھے دکھ بھی ہوتا ہے اور میں سوچ کے بہت حیران بھی ہوتی ہوں کہ ہم کیوں اس طرح سے کرتے ہیں. اور ہمیں تو یہ سوچنا چاہیے کہ اگر ہم کسی کی دل آزاری کر رہے ہیں یا کسی کو پریشان کر رہے ہیں، کسی کو تنگ کر رہے ہیں، کسی کا حق کھا رہے ہیں تو یہ تو کسی طور سے قابل قبول ہی نہیں ہے چیزیں. میں ہمارے ساتھ موجود عالمہ بھی ہیں، عالمہ ذاکرہ زہرا اصغر صاحبہ ہیں. آپ کی طرف آتی ہوں، آپ کس طرح سے سارے معاملے کو دیکھتی ہیں جو حقوق العباد اور حقوق اللہ کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں اور بندوں پہ بندوں کا حق بہت ہی نازک معاملہ ہے اور بہت ہی اہمیت کا حامل ہے، لیکن ہم شاید یہ ساری چیزیں بھلا بیٹھے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ یہ موضوع بہت خوبصورت ہے، حقوق العباد، اور بہت وسعت رکھتا ہے. قرآن مجید جو اللہ کی الہی کتاب ہے اگر ہم دیکھیں تو اس میں پروردگار عالم نے انسانیت کا درس دیا ہے. پورے قرآن میں جا بجا پروردگار عالم انسان کی، مسلمان کی نہیں، انسان کی کردار سازی کر رہا ہے کہ جس طرح سے ہمسایوں کے حقوق ہیں، رشتہ داروں کے حقوق ہیں، ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر حقوق ہے. صرف یہ نہیں بلکہ انسان کا انسان پہ کیا حقوق ہیں یہ بھی بیان کیے. جانوروں کے حقوق ہیں، حیوانوں کے حقوق ہیں، ان سب حقوق کا نام حقوق العباد ہے. پھر جیسے کہ رسول اکرم جناب ختم مرتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس طرح سے حقوق اللہ اور حقوق العباد ہے کہ پروردگار عالم یہ کہتا ہے کہ حقوق اللہ اور بندے اور اللہ کا معاملہ ہے کہ جیسے بھی مفتی صاحب نے فرمایا کہ بندہ جو پروردگار عالم جو 70 ماہوں سے زیادہ مامتا رکھتا ہے کہ جب انسان گڑ گڑا کی دعا مانگے، جیسے کہ رمضان کا مہینہ ہے، بابرکت کا مہینہ ہے، اپنے گناہوں پہ شرمسار ہو اور وہ گڑ گڑا کے توبہ کرے، سچی توبہ کرے، وہ غفور الرحیم ضرور معاف کرے گا. مگر پروردگار عالم یہ بھی کہہ رہا ہے کہ بندوں کے معاملات وہیں حل کر کے آؤ.
آپس کے جو معاملات ہیں وہ وہی طے کر کے آؤ. ہم اور آپ کس سے سیکھتے ہیں؟ اسوہ حسنہ ہمارے لیے، ہمارے سامنے ہمارے لیے رول ماڈل ہمارے آخری نبی محمد مصطفیٰ ہیں. ہم ان کی سیرت کا اگر مطالعہ کریں تو ہمیں نظر آئے گا کہ رسول اکرم کی ذات وہ ہے کہ وہ صرف مسلمانوں نے نہیں بلکہ کفار اور مشرکین کہتے ہوئے نظر آتے ہیں. امین کہتے ہیں، صادق کہتے ہیں، یہاں تک کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ، رسول نے جب کہا تھا کہ یہ بتاؤ اگر میں کہوں کہ یہ پہاڑ کے پیچھے فوج کا لشکر ہے، تو کفار نے کیا کہا کہ یا رسول اللہ ہمیں یقین ہے. کہا اگر تم وہاں جاؤ پہاڑ کے پیچھے جا کے دیکھو وہ لشکر نظر نہ آئے تو کیا کہو گے؟ کہا نہیں، ہم کہیں گے کہ ہماری آنکھوں کا دھوکا ہے، آپ نے جو کہا ہے وہ غلط نہیں ہے. کہ سیرت کا ہمیں کہاں سے سیکھنے کو مل رہی ہے؟ ہمیں ان کو فالو کرنا ہے کہ رسول کا کردار کیا ہے، سیرت کیا ہے، حقوق العباد کو کس طرح سے ادا کیا. کہ جیسا وہ واقعہ آپ سب نے سنا ہے کہ ایک خاتون تھی جو کچرا پھینکا کرتی تھی، اور جب نہیں پھینکا، جس دن نہیں پھینکا کہ رسول اکرم خود تشریف لے کر گئے، اس سے اس کے حالات دریافت کی، طبیعت پوچھی، اور پھر وہ عورت مسلمان ہو گئی. اس طرح سے کردار سازی کی قرآن مجید کی اگر ہم تعلیمات دیکھیں تو وہ بھی پروردگار عالم ہمیں کردار سازی سکھا رہا ہے. اور چونکہ یہ بابرکت مہینہ ہے رمضان کا، اس میں کتنا بہترین پروردگار عالم اپنے بندوں کی کتنے پیار سے تربیت کر رہا ہے. بھوک و پیاس میں رہ کے صرف یہ نہیں کہ آپ ٹائم دیکھتے ہو اب کب آئے گا افطار کا ٹائم، اب کب ہوگا، کب میں کھاؤں گی، کب میں پیوں گی، کب میرا روزہ افطار ہوگا، بلکہ اس بھوک و پیاس کو محسوس کرو. پھر تم ان لوگوں کا خیال کرو تمہارے دل میں جو غریب ہیں، جو مسکین ہیں، جو یتیم ہیں، کہ جنہیں میسر نہیں ہے عام روٹین میں بھی، رمضان کے علاوہ بھی. تو لہٰذا اپنی بھوک و پیاس کو صبر کرنے کا نام اس طرح سے صبر کرو کہ تم اپنی دوسری مخلوق، اپنے بھائی کا، اپنی بہن کا خیال کر سکو. پھر ہم آگے بڑھتے ہیں کہ مولا کائنات علی مرتضیٰ نے جب مصر کا والی بنایا مالک اشتر کو، تو انہوں نے بہترین ایک دستور بنا کے دیا، عہد نامہ، جو کہ نہج البلاغہ میں موجود ہے اور اقوام متحدہ میں بھی وہ کوٹ کیا گیا. اس میں سب سے پہلا جملہ جو تھا وہ یہ تھا کہ دیکھو تمہیں والی بنا کر بھیج رہا ہوں، تمہارے سامنے دو طرح کے لوگ آئیں گے. ایک تو وہ جو تمہارے ایمانی بھائی ہوں گے یعنی مسلمان ہوں گے، اور دوسرے وہ جو ایمانی بھائی نہیں ہوں گے مگر ہوں گے تو انسان. لہٰذا ان سے بھی تم اسی طرح سے پیش آنا جس طرح سے تم اپنے ایمانی بھائی کے ساتھ پیش آتے ہو. پھر کہا کہ دیکھو جو تمہارے ماتحت ہیں، جو نوکر ہیں، ان کا تم اس طرح سے خیال کرنا کہ دیکھو جس طرح سے تم اپنے پروردگار عالم سے چاہتے ہو کہ بار الہ تم سے اس طرح سے سلوک پیش آئے، بس اپنے بندوں کے ساتھ بھی اسی طرح سے پیش آنا. اگر کوئی مجرم بھی ہے تو اس کی بات کو کہنے کا موقع دینا، کہے بغیر اسے سزا مت دینا، اور حسن سلوک سے پیش آنا. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے کہ ایام آنے والے ہیں کہ مولا کو جب ضربت لگی تھی، جو تلوار سے شہید کیا گیا وہ زہر سے بجھی ہوئی تلوار تھی. جب طبیب کو بلایا گیا، طبیب نے کہا کہ زہر پورے جسم میں سرائیت کر چکا ہے، لہٰذا بہتر یہ کہ ان کو زیادہ سے زیادہ دودھ پلایا جائے تو دن کچھ مل جائیں گے. جب یہ کوفے میں بات پھیلی تو وہ یتیم، وہ مسکین جنہیں مولا علی جا کے خود اپنے ہاتھوں سے کھلایا کرتے تھے، پیار و شفقت دیا کرتے تھے، وہ بچے اپنے ہاتھوں میں دودھ کے کوزے لیے ہوئے آئے اور مولا کے گھر کے باہر کھڑے ہو گئے. جب پوچھا، کہا کہ ہم اپنے بابا کو یہ دودھ دینے آئے ہیں، آج ہم نہیں پیئیں گے تو کیا ہوا، آج ہمارے بابا کو ضرورت ہے. وہ کتنے یتیم تھے، کتنے مسکین تھے. یہاں ایک بات اور واضح کرتی چلوں، ماشاءاللہ سے بہت ساری NGO کام کر رہی ہیں، پروردگار عالم سب کی توفیقات میں اضافہ کرے. ہم سب کا بحیثیت مسلمان ہم سب پر یہ فرائض ہیں اور یہ حقوق ہیں ان لوگوں کے کہ ہم ان کو ادا کریں، مگر ہم اپنے فرائض ادا کرتے وقت ایک چیز بھول جاتے ہیں، وہ ہے اخلاص. ریاکاری آ جاتی ہے. جب تک میں دو چار لوگوں کی مدد کروں اور میں کسی کو بتا نہ دوں، آج کل تو یہ نا، پہلے مشہور تھا کہ نیکی کر دریا میں ڈال، آج کل ہے نیکی کر فیس بک پہ ڈال. بالکل. تو اس طرح سے اگر ہم کریں تو پھر حقوق العباد کا مقصد جو ہے وہ فوت ہو جائے گا. بہت خوبصورت بات کہہ رہی ہیں عالمہ ذاکرہ زہرا اصغر صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت ہی پیاری گفتگو کی ہے. ہم ایک وقفے کی طرف ہمیں جانا ہے، چونکہ آپ کو پتہ ہے ناظرین یہ تھوڑا سا لمبا وقفہ ہوتا ہے. یہیں سے کنٹینیو کریں گے، بات کا آغاز کریں گے یہیں سے، اور یہاں پہ ہم جاتے ہیں جی شیف اقبال کی طرف، شیف 21 کی طرف جاتے ہیں. اور اقبال آج کیا پکا رہے ہیں، کیا کھلا رہے ہیں جھٹ پٹ روزے داروں کے لیے، کیا ایزی ٹو کوک بنا رہے ہیں، اس کی طرف ہم جائیں گے. تو اوور ٹو یو اقبال. لیکن ساتھ ہی ہمارے ساتھ یہاں پہ نعت خواہ محمد شہزاد رضا قادری موجود ہیں. شہزاد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. شہزاد آپ کیا کلام بارگاہ رسالت میں پیش کریں گے، کیا تیار کر کے لائیں؟ میں آج پہلے حمد باری تعالیٰ پیش کروں گا. ٹھیک ہے، تو بس اسی سے ہم پھر اپنے بریک پہ چلے جائیں گے. کعبے کی رونق، کعبے کا منظر، کعبے کی رونق، کعبے
خود کو کبھی دیکھتا ہوں اور دیکھتا ہوں کبھی میں حرم کو، حیرت سے خود کو کبھی دیکھتا ہوں اور دیکھتا ہوں کبھی میں حرم کو، لایا کہاں مجھ کو میرا